बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, बहुत बड़ी आज धमाकेदार खबर है। सब तदबीरें उल्टी हो गई हैं। आईनी तरमीम का जो इतना जोश व वलवला था वो ख़त्म हो गया है। बहुत शोर सुनते थे पहलू में जिस दिल का, जो चीरा तो एक कतराए खूना निकला। नंबर्स पूरे नहीं हो सके। मौलाना फजलुर रहमान ने साफ इनकार कर दिया है उस आईनी तरमीम और उस आईनी पैकेज की हमायत से जो नून लीग ने तैयार किया है, और जो ख़ास तौर पर सुप्रीम कोर्ट को दो हिस्सों में तोड़कर और काजी फायज़ ईसा को वफाकी आईनी अदालत का सरबराह बनाने के लिए तैयार किया गया है। मौलाना फजलुर रहमान पर आपको हम पहले भी बता चुके हैं कि सऊदी दबाव है कि किसी सूरत में आपने आईनी तरमीम की सपोर्ट नहीं करनी। ये हम आपको बता चुके हैं कि सऊदी वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान इमरान खान को अपना बड़ा भाई कहते हैं और हर मुश्किल घड़ी में उनकी मदद के लिए खुद ही आ जाते हैं। इमरान खान को मदद के लिए पुकारना नहीं पड़ता। सऊदी सफारत खाना हर इवेंट पर, हर सूरत हाल पर कड़ी नज़र रखता है और डेली बेसिस पे रिपोर्ट्स दारुल हुकूमत भिजवाता रहता है। जो वफाकी यहाँ दारुल हुकूमत के सीनियर जर्नलिस्ट हैं वो इस बात से आगाह हैं, क्योंकि बहुत से सीनियर जर्नलिस्ट को समझो ले कि ये एक पार्ट टाइम काम दिया हुआ है मुख्तलिफ सफारतकारों ने, सफारत खानों ने, ख़ास तौर पर जो इस्लामी ममालिक के सफारत खाने हैं और जो बड़ी ताकतों के सफारत खाने हैं, कि आपने डेली बेस पर हमें ख़बरें व्हाट्सएप करनी है ताकि हम उन्हें अपने आगाह रख सकें अपने अपने दारुल हुकूमतों को। जो बहुत से यूट्यूबर्स और सुप्रीम कोर्ट के रिपोर्टर्स ये दावा कर रहे हैं कि जो सऊदी दबाव है मौलाना फजलुर रहमान पर, उसकी जो वजह है वो जो बैनुल अक़वामी इस्लामी यूनिवर्सिटी है, इसके जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के एक इजलास में पिछले साल जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने बदतमीज़ी की थी, और वो जो सऊदी शाही ख़ानदान की शख्सियात हैं जो बतौर डायरेक्टर वहाँ पर शरीक थी, तो इस वजह से सऊदी नाराज़ हैं काजी फायज़ ईसा से। ये वजह बज़ाहिर बनाई जा सकती है, लेकिन जो असल वजह है वही है जो हम आपको पहले भी बता चुके हैं, आज भी बता रहे हैं कि जो नया स्ट्रेटजिक ब्लॉक तश्कील पा रहा है उसमें चीन भी है, उसमें सऊदी अरब भी है। सऊदी अरब का दौरा किया था मौलाना फजलुर रहमान ने, हम अपनी पिछली वीडियोज़ में आपको बता चुके हैं, जब उन्हें ये कह दिया गया था कि उन्होंने इमरान खान के साथ चलना है और अगले 10 साल जो हैं वो इमरान खान के हैं। और फिर जो जनरल सेक्रेटरी हैं मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी, उन्होंने दौरा किया था बीजिंग का, चीन का। वहाँ से भी उन्हें कह दिया गया था कि आपने इमरान खान के साथ चलना है, अगले 10 साल की हमारी गारंटी है कि आपके साथ सी पैक के हवाले से, मुल्क की सियासत के हवाले से और इमरान खान के हवाले से हम पॉजिटिव किरदार अदा करेंगे बलूचिस्तान की तरक्की के लिए, खैबर पख्तूनख्वा की तरक्की के लिए और पूरे पाकिस्तान की तरक्की के लिए। इसलिए मौलाना फजलुर रहमान डट कर खड़े हैं इमरान खान के साथ, लेकिन जो मुर्गे मुसल्लम और दावतें हैं वो हुकूमत की भी खाते रहते हैं और खाते रहेंगे। उसकी वजह यह है कि वो अपना पुराना इंतकाम ले रहे हैं कि जो उनसे धोखा किया गया था, कि जब लंदन प्लान बना तो जो पीडीएम का सरबराह था मौलाना फजलुर रहमान, उसे मक्खन से बाल की तरह निकाल कर फेंक दिया गया। और मौलाना जितने जहांदीदा सियासतदान हैं उन्हें पता है कि ये आइंदा भी मेरे साथ यही सलूक करेंगे, इसलिए वो दोबारा इन पर एतमाद करने के लिए तैयार नहीं हैं और वो डायरेक्ट हो गए हैं सऊदी अरब और चीन के साथ। ये जो खबर है ये हम आपको बहुत पहले भी दे चुके हैं और देते रहते हैं। स्पीकर कौमी असम्बली के ज़रिए अब ख़त लिखवाया गया है चीफ इलेक्शन कमिश्नर को कि जो मखसूस नशिस्तें हैं वो दोबारा बांट दी जाएँ MQM में, पीपल्स पार्टी में और नून लीग में। अगर वो ऐसा करते हैं तो इसके खिलाफ रिट फौरी तौर पर सुप्रीम कोर्ट में दायर हो जाएगी और जो जस्टिस साहिबान हैं वो तुले बैठे हैं, जो अक्सरियती जज हैं, फिर ये फड्डा पहले से पड़ जाएगा। लेकिन चूंकि इस्टेब्लिशमेंट ने अब कबूल कर लिया है, ज़राए का ऐसा कहना है कि वो जस्टिस मंसूर अली शाह अगले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगे और उनके साथ नामो प्याम और वादे वईद भी शुरू हो गए हैं। और जस्टिस मंसूर अली शाह जो तमाम वादे हैं बड़े मोहतात अंदाज में कर रहे हैं। और ये भी जो सुप्रीम कोर्ट के
रिपोर्टर्स हैं, सीनियर रिपोर्टर्स, उन्होंने खबर दी है कि जो अंदर क्लैरिकल शोबे हैं, जो इंतज़ामी शोबे हैं, वहाँ जस्टिस मंसूर अली शाह के तकर्रुर का नोटिफिकेशन भी तैयार हो गया है। अब बस उस पर साइन होने के हवाले से या जो सिफारिश होने के हवाले से वफाकी हुकूमत को वो भेजा जाएगा और फिर वहाँ से वो आर्डर जारी हो जाएगा। ये सारा मामला वजारत कानून और वज़ीर आज़म ऑफिस और सुप्रीम कोर्ट तीनों मिलकर करते हैं, लेकिन जो असल फैसले हैं वो रावलपिंडी में होते हैं, ज़राए का ऐसा कहना है। इसलिए ये जो नोटिफिकेशन तैयार होता है तकर्रुर का, वो इन चारों जगहों पर घूमता फिरता रहता है और उसे कई दिन लग जाते हैं। इसलिए ये नोटिफिकेशन तैयार हो जाने की खबर जो है वो फैल गई है, क्योंकि वो नोटिफिकेशन सुप्रीम कोर्ट में भी मौजूद है, वो नोटिफिकेशन वफाकी वजारत कानून में भी मौजूद है, वो नोटिफिकेशन वज़ीर आज़म हाउस में भी मौजूद है इस वक्त, और वो नोटिफिकेशन रावलपिंडी में भी GHQ में भी मौजूद है, और बाज़ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि आप पारा में भी मौजूद है। तो इससे नाज़रीन आप अंदाज़ा लगा लें कि जिस तरह हमने पिछली वीडियो में कहा था कि जब भी नाजुक वक़्त आता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से अपने इस बंदे की, जिसका नाम इमरान खान है, एक गैबी मदद की जाती है। और ये हम बार बार देख चुके हैं। इस बार भी जब उसकी पार्टी के अपने लोगों ने हुक्म अदूली की, नरम अल्फाज में हम कह देते हैं, या गद्दारी की या बगावत की, अगर सख्त अल्फाज में कहें, जो कुछ भी हुआ, जब खान से का राब्ता बहाल होगा तो फिर ये इस हवाले से समझ आ जाएगी। ये भी मुमकिन है कि खान भी अभी सख्त रद्द-ए-अमल ना दे, लेकिन जो दरार पड़नी थी दिलों में वो पड़ चुकी है, कारकुनों के दिलों में भी पड़ चुकी है, PTI रहनुमाओं के दिलों में भी पड़ चुकी है। और जो पिछली रात इजलास हुआ वो हमने आपको बताया था कि कोर कमेटी का और हार्ड कोर का एक बड़ा तवील इजलास हुआ और उसमें बहुत गर्मा गर्मी रही। और पहले हलफ दिया गया सबको कि जो यहाँ गुफ्तगू होगी आपने बाहर नहीं करनी, लेकिन उस हलफ के बावजूद ये कहा जा रहा है कि इस हद तक बात बाहर आई है कि बहुत समझ लें कि गालम गलोच नहीं हुई, इल्ज़ाम तराशी की और एक दूसरे की जो बेवफाइयाँ हैं, बदअहदियाँ हैं और हुक्म उदूलियाँ हैं, वो सब ने खुल कर एक दूसरे के मुंह पर बयान की हैं। और अब ये एक बहुत बड़ा समझ लें कि एक स्टरलाइजेशन हो गई है PTI की इस बड़े वाक़े के बाद, जो इस बार अली अमीन गंडापुर के ज़रिए वारदात डाली गई है, जिसमें पूरी तरह शरीक है चेयरमैन बैरिस्टर गौहर भी, और भी बहुत से लोग शरीक हैं। लेकिन इस मामले को अभी आप रहने दें, फिर किसी अगली वीडियो में जिक्र करेंगे। आज चूँकि बड़ा ज़ोरदार मौजू है कि किस तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की करम नवाजी से ये जो आइनी तरमीम का मामला है वो समझ लें कि अब ख़त्म हो गया है। इस्टेब्लिशमेंट ने भी मान लिया है कि अब आइनी तरमीम मुमकिन नहीं है, क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान बिल्कुल साथ नहीं दे रहे। कौमी असम्बली में मखसूस नशिस्तों के ज़रिए अगर ये नंबर पूरे कर भी लेते हैं तो सेनेट से कौन पूरे करेगा? ये बड़े मसाइल हैं। अब ये सिर्फ एक गोंगलुओं से मट्टी झाड़ी जा रही है ताकि आखिर वक्त तक जस्टिस मंसूर अली शाह को ब्लैकमेल करके उनसे कुछ वादे ले लिए जाएं। लेकिन जस्टिस मंसूर अली शाह और जो 11 अक्सरियती जजेस हैं वो हुकूमत से भी ज़्यादा बाखबर हैं कि इनके पास नंबर पूरे नहीं हैं। वो भी कई जगहों पर राब्ते में हैं, बरतानिया और अमेरिका तक के दौरे करके आ चुके हैं। आपको याद होगा कि जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस अतर मिनल्ला और दूसरे बहुत से जज साहिबान। और ये जो सारा मामला है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की समझ लें कि एक गैबी मदद के अंदाज में हल हो गया है। आइनी तरमीम भी ख़त्म, काजी फायज ईसा से भी जान छूट रही है और जस्टिस मंसूर अली शाह का नोटिफिकेशन भी जारी हो रहा है। और ये हो तो किस और वजह से रहा है, और आप बहुत जल्द आप देखेंगे कि जो कैंप है अली अमीन गंडापुर का, अब वो ये भी दावे करेगा कि जनाब ये हमारी सारी डिप्लोमेसी की वजह से हुआ है। देख लें जिस दिन भी ये नोटिफिकेशन अब जारी होगा, ये हफ्ते 10 दिन के अंदर जारी हो जाएगा, ज़राए का ऐसा कहना है। और ये भी मुमकिन है कि ये जो कॉन्फ्रेंस होने जा रही है शंघाई तावन तंजीम सरबराह कॉन्फ्रेंस, इसके ये बाद में जारी हो। कोशिश की जाती रहेगी मौलाना को मनाने की, लेकिन आपको पता ही है कि जब दो बहुत करीबी, बहुत ताकतवर
جو دوست ممالک ہیں جن کے سر پر کہتے ہیں نا مجھ اپنے قلعے تے ٹپ دیے، یہ وہی ممالک ہیں جن کے قلعے پر میاں نواز شریف اور شہباز شریف 10 20 30 سال سمجھ لو کہ ٹپتے رہے ہیں اور اس ملک پہ انہوں نے حکومت کی ہے، لیکن جب سے انہوں نے ان کا اعتماد کھویا ہے، آپ نے دیکھ لیا کہ شہباز شریف کی نہ پچھلی حکومت کو جو 16 ماہ کی تھی سعودی عرب اور چین نے منہ لگایا اور نہ اس وقت لگا رہے ہیں، تو آپ سمجھ لیں کہ جو مولانا فضل الرحمان ہیں اب وہ بھی ڈائریکٹ ہو گئے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے سی پیک کے کتنے میں کیسے کیسے معاملات ہیں، سعودی عرب کی پاکستان میں اور بلوچستان میں کتنی بڑی انویسٹمنٹ ہونے جا رہی ہے، تو اس لیے یہ سارا معاملہ جو ہے وہ ان کے کنٹرول سے نکل گیا ہے۔ نہ اب آئینی ترمیم ہو سکتی ہے اور نہ قاضی فائز عیسیٰ 25 اکتوبر کے بعد اس ملک میں اس منصب پر موجود ہوگا۔ جب یہ دونوں کام نہیں ہوں گے تو پھر آپ اندازہ لگا لیں کہ جو مخصوص نشستوں کا فیصلہ ہے اس پر عمل درآمد نہ کرنے پر چیف الیکشن کمشنر کا کیا حال ہوگا، اور پھر کس طرح اس پر عمل درآمد کروانے کے بعد جو قومی اسمبلی میں صورتحال ہے اور صوبائی اسمبلیوں میں وہ کیسے تبدیل ہوگی۔ اور اس سے بھی بڑی بات یہ ہے کہ جب پھر فارم 45 اور فارم 47 کے فیصلے کروائے جائیں گے سپریم کورٹ کے ذریعے، تو پھر اس حکومت کا کیا بنے گا، اور پھر آخری حل ان کے پاس یہی ہوگا کہ اسمبلیاں توڑ کر اور خود یہ پھر بنتیں کریں گے کہ جناب نئے عام انتخابات کروا لیتے ہیں، اور آخر کار بات اسی طرف جائے گی۔ ذرائع کا ایسا کہنا ہے، یہ خبر ہم پہلے بھی آپ کو کئی دفعہ دے چکے ہیں، لیکن چونکہ بار بار اس میں ٹوسٹ آتے رہتے ہیں، یہ بڑا زور لگایا گیا ہے آئینی ترمیم کے حوالے سے، پی ٹی آئی کے لوگ توڑنے کی کوشش کی گئی ہے، لیکن ایک خاص حد سے زیادہ یہ لوگ توڑ نہیں سکے ہیں۔ پھر آخری حال انہوں نے یہی سوچا ہے کہ مخصوص نشستیں واپس لینے کا ایک نوٹیفیکیشن جاری کر دیا جائے، جو کہ بالکل غیر آئینی ہوگا کہ سپریم کورٹ کا تو فیصلہ آیا ہوا ہے۔ تو آج ایک آخری کوشش کی گئی ہے، پنجاب کی جو تنظیم ہے پی ٹی آئی کی وہ تو دوبارہ یکسو ہو گئی ہے، لیکن ابھی خیبر پختونخوا سے یہ اچھی خبر نہیں آئی۔ آج جو سینٹرل پنجاب کے صوبائی صدر ہیں میاں حماد اظہر، انہوں نے ٹویٹ کر دیا ہے کہ جناب پی ٹی آئی جو ہے وہ 11 اکتوبر سے اپنی احتجاجی تحریک دوبارہ شروع کرنے جا رہی ہے، اور اس حوالے سے احتجاج کا جو نیا شیڈول ہے وہ انہوں نے جاری کر دیا ہے۔ یہ نیا شیڈول آپ سن لیں کہ 11 اکتوبر کو ملتان اور ساہیوال میں احتجاج ہوگا، 12 اکتوبر کو گجرانوالہ اور سرگودا میں احتجاج ہوگا، 13 اکتوبر کو ڈیرہ غازی خان ڈویژن پورے میں احتجاج ہوگا، اور 14 اکتوبر کو لاہور اور فیصل آباد میں، یعنی جو دو بڑے شہر ہیں وہاں احتجاج ہوگا۔ یہ تو پنجاب کی صورتحال ہے۔ اسی حوالے سے ذرائع کا اب یہ کہنا ہے کہ اسی طرح کے شیڈول سندھ کی تنظیم کی طرف سے بھی آئیں گے، حلیم عادل شیخ جاری کریں گے، اور اسی طرح خیبر پختونخوا کی تنظیم سے، اور جو گلگت بلتستان، آزاد کشمیر اور بلوچستان کی تنظیمیں ہیں وہاں سے بھی آئیں گے، اور پورے ملک میں یہ احتجاج کا سلسلہ دوبارہ شروع ہو جائے گا۔ اور انہوں نے کہا ہے کہ اس کے بعد یہ جو احتجاج کیا جائے گا 14 اکتوبر تک، اس کے بعد پورے ملک میں ایک اجتماعی کال بھی دی جائے گی احتجاج کی۔ یہ بھی اپنے ٹویٹ میں لکھا ہے میاں حماد اظہر نے۔ ناظرین، اڈیالہ جیل میں جو تازہ ترین صورتحال تبدیل ہوئی ہے، یا ذرائع یہ کہتے ہیں کہ یہ کل رات یہ ساری بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ جب مولانا فضل الرحمان نے آخری بار انہوں نے صاف جواب دے دیا کہ جناب مجھے نہ تو قاضی فائز عیسیٰ قبول ہے، اور نہ موجودہ حالت میں جو آپ نے ترمیم تجویز کی ہے، اس حالت میں ہمیں یہ ترمیم قبول ہے۔ تو آپ یوں سمجھ لیں کہ وہ کہتے ہیں نا کہ آٹا گوند نہیں ہے تو ہیلدی کیوں ہے، یہ وہ کہانی ہے۔ انہوں نے اصل میں اس ترمیم کی سپورٹ کرنی ہی نہیں ہے، اس کی وجہ وہی سعودی اور چین کا دباؤ ہے، وہ ان کے وعدے ہیں جو انہوں نے اپنے دوستوں سے کر لیے ہیں، طاقتور دوستوں سے، اور ان طاقتور دوستوں نے ایک اسٹریٹجک اتحاد بنا دیا ہے، غیر اعلانیہ اتحاد مولانا فضل الرحمان کا عمران خان کے ساتھ، محمود اچکزئی کے ساتھ، اور جو دوسری قیادت ہے پاکستان میں، جو ایک نئے اسٹریٹجک الائنس
جو دنیا میں ایک تشکیل پا رہا ہے، جس میں ایران ہے، جس میں سعودی عرب ہے، جس میں متحدہ عرب امارات قطر ہیں، ترکی ہے، روس ہے، چین ہے اور بھی بہت سے دوست ممالک ہیں، تو اس غیر مرئی اسٹریٹجک بلاک میں جو شامل قوتیں ہیں ان سب کے لیے نرم گوشہ رکھنے والی جو پاکستان کے اندر سیاسی قوتیں ہیں اور جو ریاستی اداروں کے اندر قوتیں ہیں، جو سپریم کورٹ کے اندر قوتیں ہیں، جو اکثریتی ججز ہیں، ذرائع کا تو یہ بھی کہنا ہے کہ یہ بھی اسی بلاک سے اٹیچ ہیں، لیکن یہ ماڈریٹ ہیں۔ جیسے عمران خان ماڈریٹ ہے، اسی طرح جج صاحبان بھی ماڈریٹ ہیں، اور ان کی پالیسی یہ ہے کہ پاکستان 100% کسی بلاک میں نہیں جائے گا، امریکہ اور برطانیہ کے ساتھ بھی اچھے تعلقات رکھے گا، اور چین، روس اور ایران اور دوسرے ممالک کے ساتھ بھی۔ یہ ہم آپ کو خبر پہلے بھی دے چکے ہیں کہ عمران خان اعلان بھی کر چکا ہے، اس کا فلسفہ بھی یہی ہے کہ ہم کسی ایک بلاک کی طرف نہیں جھکیں گے۔ لیکن نئے اسٹریٹجک بلاک کے لیے یہ بھی بہت بڑی نعمت ہے اور بہت بڑی خوشخبری ہے، کیونکہ اس وقت تو جو نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی جو پالیسی ہے، اس میں تو 50-50 والا کوئی معاملہ ہی نہیں ہے، یہ تو 90 اور 95% امریکہ کی طرف جھکے ہوئے ہیں، اور چین، ایران اور روس کی طرف ان کا صرف 5-10% جھکاؤ ہے۔ تو جب وہ 50-50 ہو جائے گا تو آپ سمجھ لیں کہ ہمارے پورے خطے میں ایک بہت بڑی تبدیلی آئے اور یہ اتنی بڑی تبدیلی ہوگی کہ پاکستان میں اور تمام ہمسایہ ممالک میں بہت بڑے پیمانے پر ترقی ہوگی اور خوشحالی بھی آئے گی۔ ایک اور بری خبر ناظرین آج ان حکومت کے لیے یہ ہے کہ ان کا ایک اور ایم این اے کم ہونے جا رہا ہے۔ انہیں ایک ایم این اے کی ضرورت ہے، جب بالکل سمجھ لیں کہ ایک قریب فگر پہنچ گیا تھا تو 2 ایم این اے جو پی ٹی آئی کے ووٹوں سے جیتے ہوئے تھے وہ چھوڑ کر چلے گئے، پھر اب ان کی سیٹیں ختم کروائی جا رہی ہیں، لیکن انہوں نے دوبارہ جیت جانا ہے انشاءاللہ تعالیٰ، ان کے حلقوں میں اتنا ووٹ ہے۔ لیکن ایک اور سیٹ پیپلز پارٹی کی آج خطرے میں پڑ گئی ہے۔ الیکشن کمیشن نے آج پیپلز پارٹی کے رکن قومی اسمبلی عبدالحکیم بلوچ کے حلقے NA 231 ملیر میں 4 پولنگ اسٹیشنز پر ووٹوں کی دوبارہ گنتی کا حکم جاری کر دیا ہے۔ یہاں پر ناظرین جو دوبارہ گنتی ہے وہ 11 اکتوبر کو ہوگی، یعنی اگر انہوں نے اس وزٹ کے بعد یہ جو شنگھائی تعاون تنظیم کانفرنس کا ہو رہا کہ سربراہوں کا ہو رہا ہے اور ایک سربراہ اجلاس ہوگا، تو اگر اس کے بعد ترمیم پیش کرنی ہے تو یہ ایک سیٹ اور ان کی خطرے میں پڑ جائے گی، کم ہو جائے گی، کیونکہ یہاں پر جو عبدالحکیم بلوچ ہیں وہ صرف 389 ووٹوں کی برتری سے وہ ایم این اے منتخب ہوئے تھے، اور جو پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ آزاد امیدوار ہیں خالد محمود علی، انہوں نے اس کو چیلنج کر رکھا ہے۔ NA 231 کے جو پولنگ اسٹیشن نمبرز ہیں وہ ہیں 65، 71، 98 اور 175، جہاں پر یہ دوبارہ گنتی ہوگی۔ تو ناظرین اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ معاملات ان کے کنٹرول میں ہیں نہیں، اور اتنا بڑا انہوں نے ایک عوام پر ظلم و ستم کا بازار گرم کر رکھا ہے، اور جس طریقے سے جو احتجاج ہے اس کو روکا گیا، جتنی آنسو گیس کی شیلنگ کی گئی، جتنی 800-900 گرفتاریاں دارالحکومت سے کی گئی بے گناہ کارکنوں کی، لیکن کہتے ہیں کہ پلے نہیں دانے تے اس کی اور بہت مشہور مثال ہے کہ پلے نہیں تیلا تے کر دی میلا میلا۔ آئینی ترمیم کے لیے اتنا شور مچایا ہوا ہے، ووٹ آپ کے پاس پورے نہیں ہیں، نمبر آپ کے پاس پورے نہیں ہیں، مانگے تانگے کے نمبر آپ نے پورے کرنے ہیں اور وہ بھی پورے نہیں ہو رہے، اور آپ کی تیاریاں یہ دیکھیں کتنی ہیں کہ سامان 100 برس کا پل کی خبر نہیں۔ آپ کے حالات اتنے برے ہیں، اور آپ کے جو خواب ہیں، جو شیخ چلی والے منصوبے ہیں کہ آپ نے پی ٹی آئی کو ملیا میٹ کر دینا ہے، عمران خان کو فوجی عدالت کے ذریعے سزائے موت دے کر مرسی بنا دینا ہے، اور پتہ نہیں آپ نے کیا کیا کرنا ہے، لیکن حالت آپ اپنی دیکھ لیں۔ جو پارلیمانی رہنماؤں نے سپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کو خط تحریر کیا ہے، اس میں مخصوص نشستوں کے حوالے سے ان کی جو الاٹمنٹ ہے جو انہوں نے کی ہوئی ہے، اس کے تحت
ریوڑیوں والے سٹائل میں کہ بھئی ووٹ پڑا ہے پی ٹی آئی کو اور آزاد امیدواروں کو، اس ووٹ بینک کے جو تناسب سے سیٹیں آپ کو کیسے دے دی جائیں؟ پی ٹی آئی کو تو چلو ملتی ہیں یا نہیں ملتی، یہ تو ایک آپ نے ایک قانونی بہانہ بنا کر ایک رکاوٹ پیدا کی ہوئی ہے۔ آپ اپنی بات کریں کہ نہ کسی آئینی قانونی طریقے سے، نہ کسی اخلاقی سیاسی حوالے سے آپ کی تو یہ بالکل بنتی نہیں ہے، پھر بھی مانگ رہے ہیں۔ کتنی ڈٹائی ہے ناظرین، یہ سیاستدان ہیں، حد کر دی ہے انہوں نے۔ ایسی ہی ایکسکلوسیو خبروں کے ساتھ جلد ہم دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے۔ خبر آج چونکہ بہت اہم تھی کہ کپتان کی غیبی مدد آ گئی ہے۔ پچھلی ایک ویڈیو میں ہم نے آپ کو پیش گوئی بھی کی تھی بابا جی حضرت داتا دربار والوں کی طرف سے کہ کس طریقے سے جب بھی مشکل آئے گی عمران خان کو غیبی مدد ملے گی۔ یہ اللہ والوں کو بار بار اشارے ہو چکے ہیں، اور یہ ویسے بھی اللہ کا وعدہ بھی ہے، کچھ ہمارے دوستوں نے ہمیں یاد دلایا اور اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے۔ اور اسی حوالے سے اللہ والے بھی یہی کہتے ہیں کہ اللہ کا وعدہ ہے جو عزم اور یقین کے ساتھ اور اپنا کردار ادا کرے گا، پھر اللہ تعالیٰ بھی اس کی سپورٹ کرے گا۔ جس طرح بڑا مشہور شعر ہے کہ فضائے بدر پیدا کر، فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار اب بھی۔ تو جو ریاست مدینہ کا مشن لے کر چلے ہوئے ہیں اور جس جوش اور جذبے کے ساتھ اور جس طرح وہ قربانیاں دے رہے ہیں، اقبال کے جواب شکوہ کا آخری شعر اس کے بعد یہ ختم کرتے ہیں کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔